آج کا سوال. جنگ بدر میں شیطان نے مشرکوں سے ان میں سے کس جملے کو نہیں کہا؟ آپشنز ہیں: اے، کوئی بھی آج تم پر غالب نہیں آ سکتا، بی، میں تمہارا حمایتی ہوں، سی، میں تم سے بری ہوں، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، ڈی، اپنے معبودوں کی عزت کا خیال رکھو. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے. ہمارا کل کا سوال تھا: کفار اگر اپنے کفر اور نافرمانی سے رک جائیں تو ان کے پچھلے گناہوں کا کیا ہوگا؟ اس کا صحیح جواب ہے: اے، ان کے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے جائیں گے. الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا. قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد. اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا. اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.